السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضرت مولانا منیب صاحب دامت برکاتہ نے حکم دیا، ان کے حکم پر حاضری کا شرف حاصل ہوا ہے. میرا پروگرام تھا کہ قاری اصغر رشیدی صاحب آ رہے ہیں، ان کو سن کے جاؤں گا، لیکن یہاں آگے اور پروگرام ہے، وہاں بھی دعوت ملی ہوئی ہے، تو وہاں جانا ہے، ورنہ میں آپ کے ساتھ بیٹھا رہتا. اور حکم بھی ہوا ہے کہ ایک نعت پڑھنی ہے، میں ایک نعت پیش کر کے اجازت چاہوں گا. آپ سے یہی گزارش ہے، آپ کو میرا پتہ ہے کہ جب بھی میں آتا ہوں تو ایک ہی گزارش کرتا ہوں کہ جو جملہ یا شعر اچھے لگے تو بلند آواز سے کیا کہیں گے، بالکل مزہ نہیں آتا یار. آپ لوگوں کو مجھے گانا پڑتا ہے، ذرا نبی کی محبت میں جھوم کر بولے سبحان اللہ، ہاتھوں کو بلند کر کے بولے سبحان اللہ. اپنے جذبات کو برقرار رکھیے گا، جملے پاک پڑھ لینا. ذکر آقا سے سینہ سجا ہے، عشق ہے یہ تماشا صحیح ہے. ذکر آقا سے سینہ سجا ہے، عشق ہے یہ تماشا صحیح ہے. تصویر پیدا نہیں ہے، ذکر آقا سے سینہ سجا ہے. میرے آقا کی شان سنیں، جام مکان تک ہے تیری رسائی، گیت گاتی ہے ساری خدا. اور بہت خوبصورت شعر ہے، مجھے اتنا اچھا لگتا ہے، بلکہ یہ ہر عاشق کے دل میں یہ بات شاعر میں جس کو بیان کیا، مجھے اتنا اچھا لگتا ہے کہ میں جب سفر کر رہا ہوں یا اکیلا بیٹھا ہوں تو اسی کو پڑھتا رہتا ہوں. تو اور کیجیے شاعر کیا کہتے ہیں، خاک پائے نبی منہ پہ ملنا جہاں تو کہے گی، اے میری
श्यामल हज की दौलत जिसे मिल न पाए संगे संग कहते हैं पत्थर को अश्वत कहते हैं उसको संगे अश्वत कहते हैं हज की दौलत जिसे मिल न पाए जाए जाए वो घर अपने जाए हज की दौलत जिसे मिल न पाए जाए जाए वो घर अपने जाए के कदमों को वो चूमने जो माँ के कदमों को वो चूमने जो संगे अश्वत को चूमा गई है वो भी दिल कोई दिल है जहाँ पे जिसमें तस्वीर السلام عليكم ورحمة الله يا رسول الله.